अच्छा, अब हम स्टार्ट करने लगे MCM 304 का लेसन नंबर 33, इम्पैक्ट टेलीविजन ऑन सोसाइटी। अच्छा, टेलीविजन के टीवी के जो माशरे पे क्या असर है, ठीक है। टेलीविजन एक पावरफुल चीज है, जो दिखाता है वो लोग देखते हैं, ठीक है। अब वो दिखाता क्या है, ये दिखाने वाले पर डिपेंड करता है कि वो दिखा क्या रहा है। कल्चर दिखेगा, ड्रेस दिखेगा, जो चीज दिखेगी लोग उसको फॉलो करेंगे। लोगों को नहीं पता होगा कि वो उसको फॉलो करें, मगर लोगों के दिमाग में जो चीज आ गई है ना, जो माइंड में होता है बिहेवियर, वो खुद ब खुद वही चीज करता ही करता है, ठीक है। बाज़ औक़ात लोग खुद पे कंट्रोल कर लेते हैं, मगर बाज़ औक़ात लोग खुद ऐसा कर रहे होते हैं, उनको खुद नहीं पता होता कि हम कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज है, चलें कॉपी ना भी करें, ये एक फितरी अमल है कि इंसान जैसा देखेगा खुद ब खुद को वैसा ना वैसा वैसा जरूर कर लेगा, ठीक है। नहीं भी करेगा तो 100 में से 2 या 3% चेंजेस तो आते ही आते हैं। जैसे कि अब मैं लास्ट एपिसोड को एग्जांपल दी थी कि गर्ल्स जो है, उन्होंने देखा कि उन्होंने ड्रामास में देखा कि लड़कियों ने स्टिकिंग की हुई है वहां पर। हालांकि उससे पहले, ड्रामा से पहले जो है ना, स्टिकिंग को अच्छा नहीं मानते थे। अब जब उन्होंने देखा ना कि स्टिकिंग की हुई, तो यहाँ पाकिस्तान की हर लड़की ने, स्पेशली लाहौर की हर लड़की ने स्टिकिंग की हुई थी। रेड, ब्राउन, ब्लू, पर्पल, हेजल ब्लू, ये जो कलर्स है ना, इन कलर्स की, डिफरेंट कलर्स की उन्होंने वो की हुई थी। ये चीज है, क्या असर क्या हुआ, टीवी से देखकर उन्होंने फैशन, ट्रेंड तो यही चला कि फैशन है, अच्छा लग रहा है, ये सब कुछ है। बात क्या है, टीवी से यहाँ पर है। लड़कियों की इतनी ड्रेसिंग चेंज हुई है, टीवी की वजह से हुई है। लड़कों का कोई सीन हुआ है, लड़कों की ड्रेसिंग चेंज होती रहती है, आई थिंक कमर्शियल वार पैंट शर्ट से स्टार्ट जो हुआ था, वो अक्सर लड़कों का होता है कि वो टी शर्ट्स थे ना, वो ट्राउजर्स में देते थे इस तरह। चले लड़कों की एग्जाम्पल हम यहाँ से थे, लड़कों के हेयर स्टाइल से, कि पहले उनका हेयर स्टाइल किसी और किस्म का होता था, अब आहिस्ता आहिस्ता स्पाइस स्पाइस से करते करते बहुत से चेंजेस, अब तो बहुत से कट वाले जो है ना, कट वाले हेयर स्टाइल बनना शुरू हो गए लड़कों के। लड़कों का फुली जो है ना ट्रीट वो होता है, फेशियल ट्रीटमेंट होता है, और टोटली जैसे गर्ल्स करती हैं वैसे ही। क्या टीवी से असर पड़े, ठीक है। टीवी के अलावा और कहाँ से देखते हैं लोग, ठीक है। तो अच्छा, ये चीजें हो गई। तो बात थी कि टीवी का ही असर पड़ता है इन पे। अब यही चीज उन्होंने कही कि लोगों की जुबान, रिलीजन, ठीक है, उनकी रस्म बिहेवियर, सब कुछ जो है ना, वो टीवी से असरअंदाज होती हैं। ये चीज होगी। अब उनका अब इफेक्ट अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। इस पूरी हिस्ट्री में यही बताया हुआ है कि टीवी के जो है ना, क्या असरात होते हैं, किस तरह होते हैं। 5-7 साल पहले किस तरह का सिविलाइजेशन थी, और अब किस तरह इस्लाम को फॉलो करना। अगर टीवी दिखाएगा ना कि इस्लाम को फॉलो करना, तो इस्लाम को ही फॉलो करेंगे, ठीक है। अब बहुत से लोग हैं। अच्छा, आप लोग खुद अपनी लाइफ में बैठ के सोचना कि जो चीज आप देखते हैं वो क्या नहीं करते, ऐसा ही होता है। जो हम देखते हैं ना, बाजू का ऐसा होता है कि टीवी हमें अच्छी चीज दिखा रहा होता है, मगर उसका असर हम पे क्या पड़ता है कि हम बुरी चीज देखते हैं, ठीक है। अच्छा, वो लोग अपनी एडवर्टाइजेशन कर रहे होते हैं कि अपने चीजों की, खानों के, कपड़ों की, ठीक है। हम कहते हैं कि नहीं, देखा है तो हमें लेना ही लेना है। बाजू का लोगों की आदत होती है, हम लेना ही लेना है वो चीज। एड जो चीज सामने चल गई, हमने देख ली, बस हमने लेना है वो ब्रांड। अच्छा, वो फलाने ब्रांड का था, वो टिमकाने ब्रांड का था, तो बस ये तो इस तरह जो है ना काम शुरू होता है। बहुत सारी टीवी से आती है कि टीवी और जो इंटरनेट पर हम देखते हैं वही चीज चलती है। ट्रेंड भी हो जाता है। लास्ट टाइम जो ट्रेंड चला था कश्मीरी चूड़ियों का, तो ये सब कुछ क्या है, हम जो इंटरनेट पर देखते हैं वही चीज हम फॉलो कर लेते हैं अपने माइंड के अंदर, और वही चीज को फॉलो करते हैं। बाज़ औक़ात जो होते हैं 20 से 10% लोग होते हैं जो इन चीजें फॉलो नहीं करते, ठीक है। उनको इन चीजों में इंटरेस्ट नहीं होता, वो कहते हैं कि दुनिया जो मर्जी करती है करे, हमें खुद पे देखने, अपने आप को देखने की हम किस तरह है, हमें क्या चीज पसंद है और क्या नहीं पसंद है, ठीक है। ये हो गया। सॉरी, हमारा लेक्चर लंबा हो जाएगा, हालांकि है बहुत छोटा सा, ठीक है। अच्छा, आगे कह रहे हैं काउच पोटैटो सिंड्रोम्स। अच्छा, सिंड्रोम्स ये किस्म की बीमारी क्या है, ठीक है। इसमें क्या है कि ना, साइकोलॉजिकल जो है ना, इंसान बच्चा जो सारा दिन टीवी पे बैठा रहेगा, कार्टून देखता रहेगा, उस पर बैड इफेक्ट पड़ेंगे। तो जो टीवी के सामने बैठे रहना, बैठने से इंसान मोटा हो तो काउच पोटैटो की तरह हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है, उसको जब चलेगा नहीं, एक्सरसाइज नहीं करेगा, तो यही चीजें स्टार्ट होंगी। तो इसमें कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, वो इतना होगा ना अच्छा, अक्सर जो टीवी ज्यादा से ज्यादा देखते हैं ना बच्चे, तो उनका दिमाग, उनसे कुछ सवाल करो ना, वो एक्टिव माइंड नहीं होते। क्यों? उनका दिमाग सिर्फ इमेजिनेशन में होता है, जो मूवीज में चल रहा होता है वो उनके दिमाग में चल रहा होता है। वो फाइट को इतना रियलाइज कर लेते हैं ना कि रियल लाइफ में भी अगर हो तो नॉर्मल है, मगर हालांकि फाइट अच्छी चीज नहीं है और नॉर्मलाइज चीज नहीं है। तो यही असर बच्चों पे, कि बच्चे जो चीज देखते हैं ना, वॉयलेंस। अब देखो, बच्चों ने क्या देखना है, कोई कोई बुरी चीज देख ली टीवी के ऊपर, जो चीज रूल्स के खिलाफ है। अब गुंडागर्दी, बदमाशी देख ली, चलो बदमाशी देख लेते हैं ना, वो तो वो क्या है कि बच्चों ने वही चीज जो है ना इजी फॉलो करनी। अब एग्जाम्पल ले लो, गुंडागर्दी को छोड़ दो, कोई भी चीज बच्चे जो चीज देखती है। अब ब्लॉगिंग का सीन चल रहा है, मिसाल मैं आज के दौर की दूंगी ताकि वही चीज तो समझ में आए, ठीक है। ब्लॉगिंग में जो चीज है वो चल रही है ना, बच्चे असर कर रहे हैं। बदमाशी को कह रहे हैं कि वो अच्छी चीज है, हालांकि अच्छी चीज नहीं है बदमाशी। मूवीज में क्या है कि गुंडागर्दी, ये सब कुछ जो चीज वो देखते हैं ना बच्चे, उन्होंने कहना है कि अच्छा ये चीज अच्छी है। जो गुंडा होता है ना, बदमाशी करता है, वही हीरो होता है। हालांकि असल हीरो नहीं होता, असल हीरो वो होता है जो बर्दाश्त कर लेगा, नॉर्मल रहेगा, ठीक है। लड़ाई नहीं करेगा, हर बात को सुलह सफाई से हल करेगा, वो बंदा नॉर्मल होगा।
اس کو ہیرو کہنا چاہیے. مگر ہیرو آج کی لائف میں بچوں کے مائنڈ میں ہیرو کیا ہے؟ ہیرو یہ ہے جو گنڈا ہے، بدماش ہے، جو پٹائی کرے گا، جو لڑے گا، ٹھیک ہے، وہ ہیرو ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بیڈ امپیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ اچھا بات یہی چیز آگے انہوں نے ڈیٹیل میں بتائی ہوئی ہے کہ جو ہے نا، جو ٹی وی میں دکھے گا وہ چیز ویسی ہوگی. اور اسپیشل انہوں نے کہا کہ گرلس کیا ہے، ان کو زیادہ ان ٹی وی وغیرہ کا شوق ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ گرلس نے ویسے گھر میں رہنا ہوتا ہے، سب کچھ دیکھنا ہوتا ہے، تو جب وہ ٹی وی پہ زیادہ دھیان دیتی ہے نا تو ان کو کیا ڈریمی لائف کہ جو موویز میں ہو رہا ہے وہی ریئل میں ہو. تو وہ کہتے ہیں نہیں، اگر جب ریئل لائف میں وہ دیکھتی ہے نا تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں ایک چیز دکھائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، وہ چیز ہوگی. اس کے علاوہ کیا ہے کہ جس چیز سے انسان کو ڈرنا چاہیے نا وہ چیز نہیں. اب ٹی وی پہ دکھاتے ہیں فائٹ. ٹھیک ہے، فائٹ. اب ریئل لائف میں اگر نارمل بچہ، جو بچے نے ٹی وی نہیں دیکھا کبھی زندگی، اس بچے کے سامنے اگر فائٹ کریں گے نا وہ ڈر جائے گا. اور اگر یہ جو بچہ ٹی وی دیکھتا ہے اس نے فائٹ کتنی دفعہ دیکھی ہوئی ہے تو وہ انجوائے کرے گا فائٹ کو، کہ اچھا فائٹ ہو رہی ہے، دیکھیں کون جیتتا ہے. یہ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اگریسونیس. ٹھیک ہے، یہ کیا ہوتا ہے جب انسان بیٹھا رہے گا چڑچڑا، اس میں نا آلسی بنا جائے گا، سست بچہ اٹھے گا نہیں، اس کو چلنا پھرنے کا وہ نہیں ہوگی. اور جو ایکٹیو بچے ہوں گے نا، جن سے ٹی وی کم دیکھتے ہوں گے، مطلب مینس یہ کہ بچے کو سارا سارا دن ٹی وی نہیں دیکھنا چاہیے. ٹائم پیریڈ لمیٹیشن ہونے چاہیے. دن کے 1 گھنٹے 2 گھنٹے اتنے گھنٹے دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے. مگر اب کیا ہے، بچے سارا سارا دن موبائل، سارا سارا دن جو ہے نا ٹی وی دیکھ کے بیٹھے رہتے ہیں. تو چیز ساری کیا ہے کہ بچوں میں سستی، موٹے ہو جاتے ہیں، ادھر ہی بیٹھ کے کھانا، ادھر ہی بیٹھ کے یہ سب کچھ. تو بچے ظاہر سی بات ہے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کو پتہ نہیں کیا کیا دیکھ کر کیا کیا سوچتے ہیں بچوں کے. ریئل لائف میں بھی ایسا ہوگا یہ سب کچھ. اس کے بعد ہے چڑچڑا بنا جاتا ہے ان میں. ٹھیک ہے. اور بدتمیزی، آگے سے جواب دینا، یہ وہ جو چیز سیکھیں گے انہوں نے بچوں نے کرنا وہ ہے. ٹھیک ہے. آگے ہے کہ ان کی ہیلتھ افیکٹ. اچھا بچوں نے نا ایک بہت سی چیز ہے، بعض اوقات گھر میں نہیں ہوتا، بعض اوقات گھروں میں ہوتا ہے ایسا کہ نا بچوں نے اگر دیکھ لینا، لائک ایگزامپل انہوں نے میکڈونلڈ کی دی، میکڈونلڈ کی انہوں نے ایڈ دیکھا ہے نا، اس میں برگر ہے، تو بچوں نے کہنا ہے ہم نے برگر ہی کھانا ہے، بابا ہمیں برگر لے کر دو، برگر لے کر دو. کیا بچے کیا ہے برگر پہ ضد کریں گے اور کھلائیں گے. ٹھیک ہے. جنک نہ دیکھیں گے تو نہ مانگیں گے. گھر کی جو چیزیں وہ ہیلتھی، جو گھر کی بنی ہوئی ہے وہ زیادہ ہیلتھی ہوگی کہ جو باہر کی چیزیں وہ زیادہ ہیلتھی ہوگی. تو بچے ضروری نہیں کہ برگر جو بھی چیز ہے نا، اور بڑا بھی کوئی انسان ہے نا جو ظاہر سے دیکھے گا تو کھانے کو دل کرے گا اس کا. ٹھیک ہے. یہ چیز ہوگی. تو یہ کہ جنک فوڈ جو ہے نا زیادہ ٹی وی سے ہی آیا ہے، کہ ٹی وی بچوں نے دیکھا اور کھایا کہ اچھا وہ کھا رہے ہیں، فیملی جا رہی ہے ڈنر کے لیے، ہم نے بھی جانا ہے، یہ سب کچھ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. اب سیکس جو ہے، اچھا سیکس کیا ہے؟ سیکس کی انفارمیشن دینا غلط نہیں ہے. ٹھیک ہے. سیکس کی انفارمیشن دینا غلط نہیں ہے. اگر اس کو سیکس جو ہے نا بچے کو سیکسوئل جو ریلیشن شپ ہے، اگر ماں اس کو کسی گھر کے کسی بڑے بندے سے ملے نا کہ انفارمیشن ملے تو وہ چیز غلط نہیں ہوگی، کیونکہ بڑوں نے اسے کیا سکھانا ہے، بیٹا یہ نیڈ ہے، یہ پوری ہونی ہے، ہر انسان کی ہے. ٹھیک ہے. لڑکا لڑکی، اور یہ چیز جائز ہے نکاح کے بعد. ٹھیک ہے. اگر موویز میں وہ دیکھے گا بچہ، میں اگزامپل دوں کہ بچہ یہ دیکھتا ہے کہ ایک لڑکا ہے، ایک لڑکی ہے، بوائے فرینڈ ہے، اور وہ اس ریلیشن میں ہے، سیکس ریلیشن میں، تو کیا وہ کہے گا کہ کوئی بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ بیڈ ہے. اب بچے کو نا ہمیشہ یہ چیز سمجھیے کہ بچے کو جب ایسے ایسا وقت سے بچہ بڑا ہوتا ہے نا، اس کو خود یہ چیزیں سکھانی چاہیے، یہاں تک کہ اس کو باہر سے پتہ چلے اس سے پہلے اسے گھر میں بتا دینا چاہیے. کیونکہ اگر ہم اسے بتائیں گے نا، ہم اسے بتائیں گے کہ یہ چیز نارمل ہے بیٹا، یہ ضرورت ہے، اللہ میں یہ چیز بنائے گی اور یہ چیز پوری ہونی شادی کے بعد. شادی اپنی بیوی کے علاوہ ہر بندے سے حرام ہے یہ چیز، مگر بیوی کے علاوہ اور اپنے شوہر کے علاوہ حرام ہے. مگر اگر ہم بچوں کو نہ کوئی اویئرنیس دیں گے، ہم کچھ نہیں بتائیں گے، بچوں نے اگر باہر سے سیکھا ہے، باہر سے کیا سیکھا ہے، اکثر گرلز میں ہوگا، بوائز میں ہوگا، اچھا اچھا وہ لڑکی، اچھا اچھا وہ دیکھو لڑکا، تو یہ چیز کیا ہے اس کے دل میں 100 سوال آئیں گے. وہ بچوں سے پوچھے گا، کسی بچے کا دماغ شیطانی ہے، کسی بچے کا دماغ کس طرح کا ہے، وہ کیا بتائے گا وہ آپ کو نہیں پتا. پھر ٹی وی پہ زیادہ یہ دکھاتے ہیں بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ ہے، نکاح نہیں ہے اور کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ چیز غلط ہے. ٹھیک ہے. بچے کو اویئرنیس دو اور بتاؤ کہ بیٹا یہ چیز غلط ہے اور یہ صحیح ہے. ٹھیک ہے. پر ہمارے یہاں پیرنٹس پتہ کیا کرتے ہیں، ایسا کوئی سین آ گیا ہے، انہوں نے کیا ہے ٹی وی بند، ہٹا دو، یہ کر دو وہ کر دو، بچوں کو چھپاؤ. بچوں کے دماغ میں اور 100 سوال آتے ہیں، بچے پوچھتے ہیں یہ کیا چیز ہے، کیا ہے کیا یہ. ٹھیک ہے. وہ پھر اور اس بارے میں انکوائری کرتے ہیں، آپ کے سامنے نہیں کریں گے مگر پیچھے وہ بہت انکوائری کریں گے اس چیز کی، اپنے فرینڈ سے پتہ کریں گے، باہر چھپ کے انٹرنیٹ پہ دیکھیں گے، کسی اور کے موبائل پہ دیکھیں گے، مگر دیکھیں گے یہ چیز غلط ہے. ٹھیک ہے. بچے کو خود بخود اویئرنیس دو ہر چیز کی. یہ نہیں کہ صرف ایک سیکس، ہر چیز کے بارے میں. اگر بچے کو گھر سے صحیح معلومات مل جائے گی نا تو باہر نہیں ڈھونڈے گا، اس کے دل میں سوال نہیں پیدا ہوگا. بچہ چیز ہی ایسی ہے کہ اس کے دل میں 100 قسم کے سوال پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں ایم سی کیوز. واٹ ڈز اے couch potato syndrome. ٹھیک ہے. لیزینس
obesity, falling grades due to grades بھی گریں گے, بچہ جب پڑھے گا نہیں تو ٹی وی دیکھے گا تو گریڈس بھی گریں گے. According to criticize, what does TV do? distorts reality کو distorts کرے گا. ریئلٹی کو اکثر ایسا ہوتا ہے, ہم ٹی وی میں کچھ اور دیکھتے ہیں اور ریئلٹی میں کچھ اور ہوتا ہے. اس کے بعد دیکھتے ہیں what type of ad are common on TV. جنک فوڈ کے بہت زیادہ ہوتے ہیں اور دیکھ کے بچے تو کیا بڑوں کا کھانے کو دل کر جاتا ہے. تو یہ چیز جو ہے نا, بچے چلو بڑے تو کنٹرول کر لیں گے مگر بچے یہ چیز کنٹرول نہیں کر پاتے. what increases in children who watch a lot of violence on TV. aggressiveness behavior, غصہ, چڑچڑے. what percentage of TV shows mention sexual content? 75%. ٹھیک ہے. in how many shows with sexual content is safe discussed? 10 out of 1. 10 میں سے کوئی ایک ہی ہوگا جو سیو ہوگا, جو صحیح انفارمیشن دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے زیادہ تر یہ چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. چلیں اب انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.